حكم الله أكبر على الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان العين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أحب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الداعية الباقية على ارشاد ہوتا ہے کہ مال اور اولاد یہ دنیا کی زندگی کی زینتیں ہیں اور زینتوں سے دین نے منع بھی نہیں کیا ہے، لیکن یہ بہرحال زینت الحیات الدنیا، یہ دنیا کی زندگی کی زینت ہے. مال و اولاد کو نمونے کے طور پر قرآن نے پیش کیا ہے، چونکہ سب سے زیادہ عزیز جو چیز انسان کے لیے اس دنیا میں ہوتی ہے وہ یا مال ہوتا ہے یا اولاد ہوتی ہے. البتہ دیگر بھی بہت ہی عزیز ذوات ہوتی ہیں، وہ بھی اسی نمونے میں شامل ہیں. ایک صلوات میں آپ حضرات بچوں کے لیے سلوات اپنے لیے بھی پڑھ لیں آپ لوگ. اچھا جی، لیکن بل باقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا ثوابا وخیر عملا. لیکن وہ چیز جو باقی رہتی ہے، اور ہر باقی رہنے والی چیز نہیں بلکہ وہ باقی جو صالح بھی ہو، جس کے اندر صلاحیت بھی ہو، وہ اللہ کے نزدیک، تمہارے پروردگار کے نزدیک ثواب کے لحاظ سے بھی بہت بہتر ہے اور امید کے لحاظ سے. یعنی کہ انسان امید لگائے تو کس سے امید لگائے؟ نمونہ جو قرآن نے پیش کیا ہے، ہماری زیادہ تر امید ہمارے مال سے ہوتی ہے کہ مال ہی عزت دے گا، مال ہی اقتدار دے گا، مال ہی سے لوگ پہچانیں گے، مال ہی کو بڑھائیں. مال کے جتنے بھی ظواہر ہیں، مال ہے تو مکان، اولاد، فلاں، گھر، گاڑی، یہ ساری چیزیں. لیکن قرآن کہتا ہے کہ جو چیز باقی رہتی ہے وہ باقی رہنے والی چیز اہم ہے. ترجمہ ہم نے آپ کے سامنے کر دیا،
یہی آیت تھوڑا سا لفظوں کو بدل کر خاص کر آخری والا حصہ سورہ کہف میں بھی ہے, سورہ مریم میں, دونوں جگہ میں نے جو آپ کے سامنے آیت پڑھی وہ سورہ کہف کی ہے, سورہ مریم میں بھی ایسے ہی ہے. ایک لفظ آخر میں بدلی ہوئی ہے, وہ ہے کہ خیر مردہ, انجام کے لحاظ سے خیر کیا ہے, باقیات الصالحات, یہ جو ہے انجام کے لحاظ سے خیر عند ربک ثوابا و خیر مردہ. یہ دو آیتیں تقریباً اس کے آخر کے حصے جو ہے ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں, ذرا سے لفظ کی تبدیلی کے ساتھ, معنی میں کوئی بہت زیادہ فرق نہیں پڑتا. اب اس آیت کا ترجمہ آپ نے سن لیا ہے, ہم بیچ میں آیت سے کنیکٹ ہوں گے, لیکن پہلے جو ہے ہم کل جہاں سے گفتگو ختم ہوئی تو اس سے بات آگے بڑھاتے ہیں, اور ایک شکریہ بھی ادا کرتے ہیں منتظمین کا کہ تھوڑی سی میں نے بھی کوشش کی ہے اور منتظمین نے مل کر بہت کوشش کی ہے کہ مجلس آج 40 منٹ پہلے تقریباً, یعنی میری گفتگو جو ہے آج 40 منٹ پہلے تقریباً شروع ہوئی ہے, اور کل اگر تھوڑا اور کوشش کر لیں گے تو بالکل صحیح ٹائم پہ شروع ہو جائے گی انشاءاللہ. اور صحیح ٹائم کیا ہے, وہ 9 بجے والا ہے, اچھا آئیڈیل ٹائم ہے انشاءاللہ. آپ لوگ بھی تھوڑا کوشش کر لیں گے, آج کل دوسری وجہ تھی, آج اور بھی وجہ تھی, کسی مرحوما کا انتقال ہو گیا ہے, خدا رحمت نازل فرمائے. تو کہاں کل سے جو ہماری گفتگو جہاں پہ ختم ہوئی تھی وہ یہ تھا کہ ہم فقط ظاہر کو نہیں دیکھیں, ظاہر میں بہت معمولی چیزیں دیکھ سکتے ہیں, ظاہر میں مثلا اخبار کی خبریں دیکھ سکتے ہیں, لیکن ان خبروں کے پیچھے کیا کیا چھپا ہوا ہے یہ آنکھوں سے نہیں دکھائی پڑتا, یہ انسان کے شعور اور عقل و بصیرت سے دکھائی پڑتا ہے. ظاہر میں ہم تاریخ کے صفحات دیکھ سکتے ہیں, تاریخ کے صفحات پہ لکھے ہوئے حروف دیکھ سکتے ہیں, لیکن یہ حروف کالے کے کالے ہی رہ جاتے ہیں, چونکہ اکثر بہت سارے حروف جو لکھے گئے ہیں وہ کسی حاکم کے اشارے پر لکھے ہوئے بنائے ہوئے مورخ کے قلم سے لکھے گئے ہیں, لیکن انہی حروف کے درمیان میں جو نگاہ رکھتے ہیں وہ باطن کو بھی دیکھ لیتے ہیں. تو جب ایک جملہ یاد آ گیا ابھی میں آپ کی خدمت میں پیش کر دوں, یعنی مفہوم پیش کر دوں, جملہ تو تھوڑا بڑا ہے, نجر البلاغہ میں حضرت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام کا کہ امام نے تاریخ پر تاکید بھی کی ہے, نجم البلاغہ میں بہت سارے جملے ہیں عبرت لینے کے, عبرت لی جائے, عبرت کے معنی ہوتا ہے کہ عبارت کے لفظ آپ لوگوں نے سنا ہوا ہے نا, عبرت اور عبارت کسے کہتے ہیں بچوں کو شاید نہیں معلوم, ٹیکسٹ کو کہتے ہیں عبارت, اردو میں بھی کہتے ہیں, فارسی میں بھی کہتے ہیں, اور عربی میں بھی کہتے ہیں, جو چیزیں لکھی جاتی ہیں اس کو کہتے ہیں عبارت, عبارت ہی سے عبرت کا لفظ ہے. اور نہج البلاغہ میں 20 جگہ پر عبرت کا لفظ استعمال ہوا ہے, اور ایک بہت چھوٹا سا جملہ ہے حکمت کے طور پر کہ ما اکثر العبر واقل الاعتبار, عبرتیں کتنی زیادہ ہیں عبرت لینے والے کتنے کم ہیں. تاریخ میں عبرتیں بہت زیادہ ہیں عبرت لینے والے کم ہیں. کیوں عبرت لینے والے کم ہیں؟ کیونکہ وہ لوگ عبرت لے ہی نہیں سکتے جن کے ذہن فقط عبارت تک پہنچتے ہیں. عبارتوں میں تنہا عبرت نہیں ملتی, عبارت کو عبارت کہتے ہی اس لیے ہیں تاکہ عبارت سے اور عبور کیا جائے. اب یہ لفظوں کو سن کے آپ گھبرائیں گے نہیں, عبور یعنی اس سے آگے بڑھنا. عربی میں پل کو کیا کہتے ہیں؟ معبر, یعنی عبور کرنے کی جگہ, ادھر سے ادھر جانے کی جگہ. عبارت بھی یہ تو نبی کے اوپر کا پل ہے, لیکن تاریخ کا پل کیا ہے؟ تاریخ کی عبارتیں اگر عبور نہ کرے تو وہیں بھی انسان ٹھہرا رہ جاتا ہے. اسی سے ملتا جلتا ایک کلمہ اور ہے جو آپ مصائب میں بھی پڑھتے ہیں, میں اس لیے پڑھ رہا ہوں تاکہ آپ کا ذہن نزدیک ہو جائے. ابھی مصائب نہیں پڑھ رہا ہوں کیونکہ آج مجلس اگلے ٹائم پہ شروع ہوئی, تھوڑا نزدیک شروع ہوئی ہے. ایک کلمہ آپ سنتے ہیں حسین ابن علی سلام اللہ علیہ کی زبان سے,
کہ امام نے فرمایا انا قتیل عبرا، وہ بھی اسی معنی میں عبرا بھی اسی عبوری سے، عبرا یعنی کیا، یعنی میری آنکھوں کے آنسو عبور کر کے، کہ کچھ آنسو ایسے ہوتے ہیں جو آنکھوں میں آتے ہیں آنکھوں کو نم کر دیتے ہیں، آنکھیں ڈب ڈباس بھی جاتے ہیں، آنکھیں سرخ بھی ہو جاتی ہیں، لیکن وہ آنسو اتنے نہیں ہوتے کہ جو آنکھوں سے عبور کر کے چہرے پہ آ جائیں، رخسار پہ آ جائیں، داڑھی پہ آ جائیں، نیچے تک آ جائیں، لیکن حسین ابن علی کے آنسو آنکھوں سے عبور کر کے بار بار رخسار پہ آ رہے تھے، داڑھیوں تک آ رہے تھے، زمین تک آ رہے تھے، اور حسین ابن علی کے غم کے بھی آنسو کا حق یہ ہے کہ وہ فقط آنکھوں میں ڈب ڈبا کے رہ نہ جائے، فقط آنکھوں کو نم کر کے رک نہ جائے، بلکہ وہ بھی بار بار عبور کرتے رہے. لیکن یہ کلمہ میں نے اس لیے پڑھا تاکہ آپ کے ذہن جلدی نزدیک آ جائے کہ عبور کے معنی ہی ہے کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا، عبور. اور سارے کلمے، چاہے عبرت ہو، چاہے عبارت ہو، چاہے عبرا ہو، چاہے عبور ہو، چاہے معبر ہو، اور اسی سے ملتے جلتے عربی میں سینکڑوں لفظ اور ڈھونڈے جا سکتے ہیں، جو عربی میں بہت سارے لفظ بن جاتے ہیں، ہے نا. ابھی یہاں پہ طالب علم لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ ایک لفظ سے کئی سو لفظ بنتے ہیں، لیکن ہر جگہ یہ معنی رہے گا، سمجھ رہے ہیں. آپ کا عبر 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 تم عبر تو عبرنا، کتنے ہو گئے؟ 14. یہ سب کیا ہے؟ صرف پاسٹ ٹینس کا ایک حصہ ہے. پھر کہ او بیرا عبرو، یہ سب معنی بدل گئے. پھر کہ یعبرو یعبران یعبرون تعبرو تعبران یعبرنا، یہ سب کے معنی بالکل کیا ہے؟ الگ ہے. پھر 14، پھر اس میں اور 14، پھر اور آگے، پھر اور آگے، بڑھتے بڑھتے ایک ہی لفظ سے سینکڑوں لفظ بنتے ہیں، اور ہر ایک کے معنی الگ الگ ہوتے ہیں، لیکن ہر معنی میں وہ اصلی چیز چھپی ہوتی ہے. یہ توجہ دے، یہ عربی کا ہنر ہے. میں آپ کو گردان سنا کے پریشان نہیں کرنا چاہ رہا تھا، صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ عربی میں اتنی گنجائش ہے، بہت زیادہ گنجائش ہے، تو جب آپ مختلف کلمات کو سنیں تو خود ایک ہنر اپنے اندر پیدا کر لیں کہ جب ملتے جلتے لفظ سنائی پڑے تو جلدی سے معنی کو پکڑ لیں. مثلا کوئی کہ علم، عالم، عالمہ، معلوم، معلومات، عالمات، تعلیم، معلم، معلمات، یہ جو آپ لوگ بولتے ہیں، ورنہ اور بہت سارے ایسے کئی سو لفظ ہیں، لیکن ہر جگہ پر علم ضرور ہوگا. آپ کتنے بھی لفظ بولتے چلے جائیں، 200 لفظ بولیں، 150 لفظ بولیں، لیکن ہر جگہ پہ وہ اصلی چیز جو ہے وہ ہوگی علم، جو روٹ ورڈ سے نکلی ہوئی ہے وہ چیز ہوگی. اسی طرح عبرا عبور یعنی عبرت یعنی عبارت. اب میں آپ کو ذہن کو یہاں تک لا چکا ہوں، عبارت اسے کہتے ہیں کہ جہاں انسان لفظ کو دیکھ کر اس کا ذہن عبور کر جائے، کہاں جائے، لفظ کو رٹ لیں، لفظ کو یاد کر لیں، قرآن کے بھی لفظوں کو رٹ ڈالیں. توجہ کریں، قرآن کے تمام حروف کو رٹ ڈالیں، لیکن اگر ان حروف سے عبور کر کے معنی تک اور معنی سے عبور کر کے زندگی تک نہ آ پائے تو لفظ سیاہ کے سیاہ ہی رہ جائیں گے، وہ کبھی نورانی نہیں ہو پائیں گے. دیکھیں یہ بات میں بہت جرات سے کہہ رہا ہوں، قرآن کے بارے میں کہہ رہا ہوں، سمجھ رہے ہیں. تو قرآن اور گولڈن بھی چھاپتے ہیں بعض لوگ، ریڈ بھی چھاپتے ہیں، دوسرے کلر چھاپتے ہیں، لیکن زیادہ تر چھپتا کیا، بلیک ہی چھپتا ہے، چونکہ بلیک کلر پڑھنے میں تھوڑا آسانی ہوتی ہے، وائٹ پہ بلیک. تو اب اور ساری کتابوں کو چھوڑے، تاریخ کی کتابیں، ہسٹری کی کتابیں، سائنس کی کتابیں، یہ کتابیں، وہ کتابیں، ہم کہتے ہیں قرآن، قرآن جیسی نورانی کتاب جس کو اللہ نے نور بنا کے نازل کیا ہے، اگر وہاں پر بھی لفظوں سے عبور نہ کر سکے تو فقط لفظوں کی سیاہی ہی رہ جائے گی، نور نہیں ملے گا. نور پانے کے لیے عبور چاہیے ہے. تو جو ہم رہے ہیں، اب میں قرآن کے ایک آیت پڑھوں جو کہ آپ کو تھوڑا شک ہو رہا ہو کہ مولوی کی بات میں کیوں مانوں قرآن کے بارے میں، تو قرآن کی آیت پڑھتا ہوں. قرآن کیا کہتا ہے؟ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ
وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا, اور ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے مومنین کے لیے شفا بھی بنا کر اور رحمت بھی بنا کر, لیکن ظالموں کو قرآن سے گھاٹے کے سوا کچھ نہیں ملے گا. ظالموں کو کچھ نہیں ملے, گھاٹا ہی ملے گا. قرآن پڑھے گا گھاٹا ہی ملے گا. اور ایک ظالم وہ بھی ہے جو زندگی بھر قرآن پڑھ ڈالے لیکن ایک بار بھی کوشش نہ کرے کہ میرا پروردگار مجھ سے کیا کہنا چاہتا ہے, یعنی عبور نہیں کرے, عبور نہ کرے. مجھے بہت تعجب ہوا کہ بعض بڑے بڑے نام والے لوگ بھی وہ تاکید کر رہے ہیں کہ بس قرآن کو پڑھو, ترجموں کے چکر میں نہیں پڑھو. بعض تو فرقے ہیں جو پڑھنے ہی نہیں دیتے. ہمیں فرقوں کا نام نہیں لوں گا چونکہ یہاں پہ طے نہیں ہے کہ یہاں پہ کسی پہ طنز کیا جائے, لیکن اصل مطلب سمجھنے کے لیے کہ وہ قرآن کو پڑھنے ہی نہیں دیتے. اور ایک زمانے میں ہمارے درمیان میں بھی ایک ایسا فرقہ بن گیا تھا, وہ قرآن کو پڑھنے ترجمہ پڑھنے سے منع تو نہیں کرتا تھا لیکن ایسا نظریہ پیدا کر دیا تھا کہ پھر ترجمہ پڑھنے کا کوئی فائدہ ہی نہ رہ جائے. وہ اخباری فرقہ تھا. آج کا اخباری نہیں, آج کی اخباری تو بیچارے نام کی اخباری. وہ جو واقعاً اخباری تھے بڑے اچھے لوگ تھے, بڑے دیندار لوگ تھے. آج کی اخباری بھی دیندار ہے انشاءاللہ ہوں آپ کے یہاں, ہے نا, حسن ظن سے کام لینا چاہیے. لیکن وہ جو 200 سال پہلے فرقہ بنا تھا وہ بہت دیندار لوگ تھے. ایک لفظ میں بتا دوں بیچ میں, اخباری لفظ کس سے بنا ہوا پتا ہے آپ کے؟ اخبار سے بنا ہوا ہے. اور اخبار کیا ہے آپ کے؟ اخبار نیوز پیپر. نہیں نہیں, نیوز پیپر کو اخبار نہیں کہتے عربی میں. اخبار کا لفظ بنا ہوا ہے خبر سے, آپ کے خبر یعنی نیوز کا. نہیں نہیں, نیوز کو بھی خبر نہیں کہتے, خبر یعنی حدیث. عربی میں جب خبر کہا جائے اس معنی میں بھی خبر استعمال ہوتی ہے نیوز کے معنی میں, لیکن جو دین میں خبر کا لفظ استعمال ہوتا ہے, دین کی کتابوں میں, روایات کی کتابوں میں, درایت میں اور دیگر متعدد علوم میں, فقہ میں, اصول میں, وہاں خبر یعنی حدیث. اخبار یعنی حدیثیں. اخباری یعنی وہ جو حدیثوں پر عمل کرنے والا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ جو حدیثوں پر زیادہ عمل کرے. کیوں حدیثوں پہ زیادہ عمل کرے؟ اس لیے کہ وہ بیچارے عقل کو نہیں مانتے, عقل کے رول کو نہیں مانتے تھے. قرآن کو مانتے تو تھے لیکن کہتے تھے قرآن کو صرف جو ہے آئمہ اور معصومین سمجھ سکتے ہیں, باقی کوئی اور سمجھ ہی نہیں سکتا. جب کوئی سمجھ ہی نہیں سکتا تو ترجمہ پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. پھر نتیجہ کیا ہوا؟ نتیجہ یہ ہوا کہ فقط قرآن کی لفظیں پڑھتے رہو تم سمجھ تو پاؤ گے نہیں, لہذا پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ایک فرقہ شروع ہوا لیکن الحمدللہ شیعت میں کامیاب نہیں ہو پایا. آپ کو پتا ہے ایک ہی ساتھ دو جگہوں پر دو فرقے شروع ہوئے, شیعت میں اخباریت, اہل سنت میں وہابیت, ایک ہی ساتھ. یہ تاریخی بات ہے. جی ہاں, آپ لوگ کو اچھا لگ رہا ہے لیکن مسئلہ نہیں ہے. پہلے آپ سن لیں اچھی طرح سے. ایک ہی زمانے میں دو فرقے شروع ہوئے. وہابیت کو اہل سنت کنٹرول نہیں کر پائے کیونکہ وہ نہیں جانتے تھے کہ اس کا نتیجہ کہاں تک پہنچے گا. 200 سال پہلے وہ نہیں جانتے تھے کہ اسی میں سے داعش بھی نکلے گا, اسی میں سے دہشت گرد نکلیں گے, اسی میں سے ٹیررسٹ نکلیں گے. سب نہیں البتہ, لیکن بہرحال وہ میدان ایسا فراہم کیا تھا. لیکن شیعہ علماء نے پہلے ہی دن پہچان لیا کہ اگر یہ فرقہ آگے بڑھا تو اس میں سے کون لوگ نکلنے والے ہیں. لہذا انہوں نے مضبوط طریقے سے جنگ کی. جنگ یعنی تلواروں والی جنگ نہیں, فکری جنگ کی. مضبوطی سے لڑے. کربلا میں بہت زیادہ شدید اختلاف تھا اس زمانے میں, چونکہ دونوں مرجع, اخباریت کے مرجع بھی اور وصولی مرجع بھی, دونوں کربلا ہی میں رہتے تھے. شدید اختلاف.
आगे बढ़ा, लेकिन धीरे धीरे समझाते समझाते बहुत हद तक समझा ले गए। और वो जो अखबारियत थी, जो बहुत अच्छी अखबारियत थी, वो जो रह रहे हैं, जो वो बहुत पाबंद थे, वो दीन के नहर बहुत पाबंद थे, वो हदीसों पर बहुत शिद्दत से अमल करते थे, बड़े मुकद्दस लोग थे। फकत दो मुश्किल थी कि अक्ल के रोल को बहुत कम मानते थे, जबकि अक्ल का रोल दीन में बहरहाल बहुत अहम है। दीन को समझने के लिए एक जुमला मैं बार बार कहता हूं, यहां भी दोहरा देता हूं कि अक्ल दीन बनाने के लिए नहीं है, दीन समझने के लिए। जिन लोगों को यह शौक हो कि हम अपनी अक्ल के जरिए से दीन में कुछ नई नई चीजें बनाएं, हैं, तो वो उनकी पैरवी में चले जाएं। कि जो रसूलुल्लाह के बाद कहते थे कि रसूलुल्लाह के जमाने में तो ये हलाल था मैं हराम करता हूं, रसूलुल्लाह के जमाने में ये हराम था मैं हलाल करता हूं, बेहतरीन काफी है। दीन बनाने वाले उधर चले जाए, अलबत्ता जाए ना, मैं जाने को मशवरा नहीं दे रहा, यानी दीन बनाने की कोशिश ना करें, क्योंकि अल्लाह ने दीन बनाने का हक रसूलुल्लाह को भी नहीं है। मैं डायरेक्ट बाहर की जुमला कह दे रहा हूं, सख्त जुमला, दीन बनाने का हक अइम्मा को नहीं है, अंबिया को नहीं है, रसूलुल्लाह को नहीं है। रसूलुल्लाह अमीन इसीलिए है कि जो अल्लाह का दीन था उसे पूरी अमानत से पेश कर दिया, दीन बनाया नहीं है। रसूलुल्लाह फकत इतने अमीन थोड़ी नहीं कि लोग लाके पैसा देते थे लो वापस ले लो, इतने अमीन तो आप भी हैं इंशाल्लाह, है ना। अक्सर मोमिन इतना अमीन है, मोमिन अगर है तो, जो हमारा पिछला अशरा मैं लखनऊ में गुजरा है, मोमिन के सिफात कुरान से, हदीस भी जोड़ा था लेकिन हदीस तक नौबत पहुंची नहीं भाई, कुरान ही में इतनी सारी बहस कर दी है मोमिन के सिफात। और वहां पे हमने एक बात कही थी, वो भी यहां दोहरा देता हूं कि मोमिन के सिफात उससे पहचाने, उससे पूछे कि जो मोमिन को कबूल करेगा, हमसे नहीं पूछे हैं, हम मौलवी से, हम जाकिर से, हम खतीब से नहीं पूछे कि मोमिन क्या है, उससे पूछे कि जो मोमिन को कबूल करेगा, जो मोमिन को जजा देगा, जो मोमिन को अजर देगा। अब यह मौजूद चूंकि हमारा गुजर चुका है लिहाजा हम यहां पे पढ़ते नहीं है, लेकिन हम दो हवाला कम से कम दे देते हैं, या तीन हवाला दे देते हैं, कहो तो चार देते हैं, लेकिन हवाले ही सिर्फ देते हैं। पढ़िएगा आप सूरह अनफाल की आयत नंबर 1 से लेकर 4 तक पढ़ डालिएगा, देखिए बाद मोमिन यहां लिख रहे हैं। सूरह अनफाल आयत नंबर 1 से 4, खास करके 1 में इतनी तवज्जो ना हो तो 2 से लेकर 4 तक तो अच्छे से पढ़ लेगा, क्योंकि 2 में तो बाकायदा यही कहा इन नमल मोमिनूना, मोमिन सिर्फ यही लोग हैं, इसके सिवा कोई मोमिन है ही नहीं। तब तो समझना पड़ेगा ना किसको कुरान मोमिन कह रहा है। आयत पढ़ दो, आयत ब्रैकेट में पढ़ देता हूं, चूंकि अहम मसला है, आप मोमिन है, आपकी आपके चेहरे देख रहे हैं, आप जो है तजस्सुस हो गया है कि कौन है मोमिन। चलो जब जल्दी से तर्जुमा कर दो, बाकी हवाले देता हूं। कुरान कहता इन नमल मुफिनून अल्लदीना इदा दुकिरल्लाहु वजलत कुलूबहुम, मोमिन तो सिर्फ वही है कि जब उसके सामने अल्लाह का जिक्र किया जाए तो उसका दिल लरजने लगे अजमत से, शौक से, इश्क से, मोहब्बत से। वैदा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना, और जब अल्लाह की आयतों की तलावत की जाए तो उसका ईमान इजाफा होने लगे, बढ़ने लगे, रुके नहीं, वो लफ्जों पे ठहरे नहीं, लफ्जों से अबूर कर जाए, इबारत पे ठहरे नहीं, चाहे कुरान ही की इबारत क्यों ना हो, वहां से अबूर करे, अगर अबूर नहीं करे तो ये इबारत ही नहीं रह गई। अब ये थोड़ा बारीक बात कह दी मैंने आपको, अगर एक इंसान कुरान के लफ्जों से अबूर करके आगे ना बढ़े, या किसी भी किताब से, साइंस की किताब पढ़ रहा है, तारीख की किताब पढ़ रहा है, हदीस की किताब पढ़ रहा है, फिक्र उसूल पढ़ रहा है, हौजे की किताब पढ़ रहा है, अगर लफ्जों से अबूर करके उसके जहन में माना ना आए और माना उसके जहन में रोशनी पैदा ना करे, चूंकि हर इल्म रोशनी पैदा करता है, आप मैथ का भी कोई मसला जब सुलझाते हैं तो एक दिल में रोशनी से पैदा होती है। मैथ हल गया है ना आप सब लोगों ने,
जब उलझे हुए हों, हल नहीं हो रहा हो, अच्छा रिजल्ट नहीं आ रहा हो, बार बार देखें और आखिर में जाके उसके नतीजे को चेक करें और मैच ना करें, तो परेशान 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 और परेशान होते होते जब एक बारगी मैथ का एक फार्मूला, एक सवाल हल कर दे तो फौरन एक चमक सी होती है। ये चमक अंदर वाली है, बल वाली चमक नहीं है। दिल खुश हो जाता है, इंसान को मजा आ जाता है और हर इन में जब भी कोई मसला हल होता है तो इंसान को लज्जत महसूस होती है। तो इसी तरह कुरान की भी लफ्ज़ है, इदा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना, जब उनके ऊपर आयात की तलावत की जाए तो उनका ईमान बढ़ जाए। अब आयात में तीन लफ्ज़ में बोल देता हूं, फिर तर्जुमा आगे करता हूं। आयात कभी कुरानी हो सकती हैं, यानी एक होती है किताबी आयात, दूसरी होती है अनफसी आयात जो इंसान के अंदर बहुत सारी निशानियां हैं, तीसरी है आफाकी आयात यानी यूनिवर्सल निशानियां। और ये भी मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं, क्योंकि कुरानी आयात ये तो सबको मालूम है, किताबी आयात ये सबको आप सबको मालूम है, तौरात इंजील ज़बूर कुरान ये किताबी आयात है। अनफसी और आफाकी आयात क्या है, अंदर की निशानियां और बाहर के यूनिवर्स की निशानियां। ये कुरान कहता है सनुरिहुम आयातिना फिल आफाके वफी अनफुसहिम हत्ता यतबयन लहुम अन्नहुल हक, अनकरीब हम अपनी निशानियों को दिखाएंगे पूरे यूनिवर्स में और तुम्हारे नफ्सों के अंदर, यहां तक कि साबित हो जाएगा कि हक वही परवरदिगार साबित हो जाए। जब यूनिवर्स में देखे, अब कल से थोड़ा सा जोड़ लें कि अमीर मोमिनीन की निगाह आफाक को किस तरह देखती है। कल वाली हदीस याद आई, मा राय तो शैयन इल्ला व राय तो अल्लाह कबल हो व बाद हो व मा हो। निगाह कैसी है जब आफाक पर किसी भी शय पर बाहर की निशानियां या अंदर की निशानियां या कुरान की निशानियां, जो आयत के माने होते हैं निशानी, किसी भी निशानी पर किसी भी आयत पे निगाह पड़े, ये नहीं कि सिर्फ कुरान की आयतों को देख के अल्लाह याद आए, ना अपने अंदर की भी निशानियों को देख के अल्लाह याद आए और इस पूरे यूनिवर्स की निशानियों को देखकर भी अल्लाह याद आए। इदा दुकिर अल्लाह आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना वअला रब्बिहिम यतवक्कलून, और मोमिन सिर्फ वही है जो सिर्फ और सिर्फ अपने परवरदिगार पे भरोसा करता है, किसी पर भी भरोसा नहीं, किसी पर, ना हुकूमतों पर, ना वजीरों पर, न माल पे, न दौलत पे, न अपनी कुव्वत पे भरोसा नहीं है किसी पर, हत्ता औलाद पे। अब एक जुमला और भी माफी के साथ दोहराता हूं, चूंकि बाद लोगों ने मुमकिन सुना हो कि रवायत में ये जुमला मौजूद है कि कोई अल्लाह को छोड़कर अगर किसी पे भरोसा करता है तो अल्लाह उसी के जरिए उसे जलील कर देता है। और इसके अभी आप मुशाहिदा करिएगा तारीख में कि किन लोगों ने किन लोगों पे भरोसा किया पूरी तारीख में, और आज हमारे मुल्क में कौन से लोग किन लोगों पे भरोसा कर रहे हैं और उन्हीं के जरिए से जलील भी हो रहे हैं। हुकूमतों पे भरोसा जिल्लत, वजीरों पे भरोसा जिल्लत। लोग कहते ये तो आलिम है, इसको तो वहां जाना नहीं चाहिए, जिल्लत हो गई है। समझ रहे हैं कि नहीं, हो गई या नहीं हुई? नहीं, मैं और नमूना पेश करूं। बाद लोग कहते मैंने अपने बच्चों को पढ़ाया है लिखाया है, अब तो मेरी पूरी जिंदगी का सहारा यही बनेगा। ए काश कि तुमने कहता कि अल्लाह मेरा भरोसा है तो अल्लाह इस बच्चे को भी सहारा बना देता, लेकिन अगर अल्लाह को छोड़ के अपनी औलाद पे भरोसा किया तो बहुत सारे नमूने मेरी नजरों के सामने हैं और आपके सामने भी होंगे कि वही बच्चे कोई कनाडा चला गया, कोई ऑस्ट्रेलिया चला गया, कोई किसी और जगह सेट हो गया। अब ये बाप परेशान है, वो अपना चेहरा दिखाने में नहीं आता और खुदा न खास्ता वहां जाके जो जिंदगी अपनाई है उनके बच्चों ने, उनकी अगली नस्लों ने, तो दुनिया में तो जिल्लत ही है, खुदा न करे आखिरत में भी जिल्लत ना हो जाए। तो ये कानून है कि भरोसा सिर्फ अल्लाह पे करो, फिर अल्लाह सबको जरिया बना देगा, सबको। अल्लाह तो दुश्मनों को भी जरिया बना देता है, नहीं देखा? अल्लाह तो गैरों को जरिया, अल्लाह पे भरोसा करके देखो अल्लाह किसको जरिया बना देता, किसने गैरों को जिससे कोई उम्मीद ही नहीं थी। मैं एक नमूना पेश करूं,
قاسم سلیمانی اللہ پہ بھروسہ کر کے سیریا گئے تھے, اللہ نے روس کو ذریعہ بنا دیا. اب روس کون سا ملک بنتا ہے؟ بنایا نہیں بنایا؟ اللہ کس کو ذریعہ بنا دے؟ اللہم اشغل الظالمین بالظالمین, ایک دعا ہے بہت اچھی دعا, یہ دعا آپ لوگ کیا کریں, عربی یاد نہ ہو تو اردو میں کر لیا کریں. اے میرے اللہ ظالموں کو ظالموں میں مشغول کر دے, ظالم ظالم سے لڑے, ظالم ظالم سے ٹکرائیں, اور جب ظالم ظالم سے ٹکرائیں تو کسی ایک ظالم کا سپورٹ کرنے نہ پہنچ جانا, ووٹ دینے نہ چلے جانا. میرے تھوڑا سا باریک باتیں ہیں, مجھے معاف کریے گا آپ لوگ, لیکن کل میں نے کہہ دیا کہ آپ لوگ جو ہے وہ فراست والے لوگ ہیں, ہے نا, گائے والے لوگ تو نہیں ہے نا, فراست والے لوگ ہیں. جی ہاں, انشاءاللہ مومن ہوتا ہی ہے, مومن میں فراست لازم ہے, اتقوا فراست المومن. اب کچھ لوگ ہیں جو مومن کو گائے بنانا چاہتے ہیں, ایسی موٹی موٹی باتیں کر کے, ذرا بھی باریک بات نہ کرو, ذرا بھی سخت بات نہ کرو, لوگوں کو سمجھ میں نہیں آئے گی تو کیا بنانا چاہتے ہو, سب کچھ تو چھنا جا رہا ہے, جو ایک فراست تھی مومن کی وہ بھی چھین جائے گی, یہ تو نہیں ہے. ذرا تھوڑا باریک باتیں ہونے دیں. تو میں کیا عرض کر رہا تھا, وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ, وہ صرف اپنے پروردگار پہ بھروسہ کرتے, کسی پر بھی بھروسہ نہیں کرتے. ایک مرتبہ اپنی زندگی میں اللہ پہ بھروسہ کر کے دیکھو, پھر بتا دے. ایک زمانے میں یہ کسی بزرگ سے جملہ سنا ہوا ہے کہ امام خمینی سے پوچھا کہ آپ کو کس پہ بھروسہ ہے, کہ اپنے پروردگار پر اور اپنے جوانوں پہ. پھر بعد میں امام خمینی نے اس کی وضاحت کی کہ چونکہ میں نے جوان کہہ دیا تھا اس لیے انقلاب میں اتنی دیر ہو گئی, اگر میں صرف اللہ کہتا تو انقلاب اور بھی جلدی آ جاتا. اب یہ بات کتنی معتبر ہے یہ مجھے نہیں معلوم, لیکن اصل نقطہ بہت ہے. میں کچھ جگہوں پہ نقطہ دیکھا جاتا ہے, بات نہیں دیکھی جاتی, لیکن بہت یہ اہم مسئلہ ہے. اللہ پہ تھوڑا بھروسہ کر کے تو دیکھو, دیکھو زندگی کا مزہ ہی بدل جاتا ہے, زندگی کے طریقے ہی بدل جاتے ہیں, زندگی کا انداز ہی بدل جاتا ہے. اور اس کے بعد فرمایا کہ وَالَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, مومن صرف یہی ہے, توجہ کریں میں جلدی گزر جا رہا ہوں, مومن صرف یہی ہے کہ الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, جو نمازوں کو قائم کرتے ہیں. یہ کون سا نیا مومن بنایا ہے کہ بغیر نماز کے بھی مومن ہے؟ قرآن میں تو نہیں ہو سکتا, قرآنی مومن نہیں ہو سکتا, اہل بیت کا مومن نہیں ہو سکتا, رسول اللہ کا مومن ہو ہی نہیں سکتا. رسول اللہ کے زمانے میں یہ تصور ہی نہیں تھا کہ کوئی مومن بھی ہو اور نماز نہ پڑھے. نہیں, مومن کی وجہ سے ڈر کے مارے منافق لوگ بھی آ کے نماز پڑھتے تھے, یعنی یہ تصور ہی نہیں تھا کوئی کلمہ پڑھے اور نماز نہ پڑھے. آج پتہ نہیں کون سا نیا مذہب بنا دیا ہے. ظاہر ہے کہ بنانے والے آپ تو نہیں ہیں, بنانے والے ہم ہی جیسے لوگ آتے ہیں. بعض لوگ ایسے ہی مومن کی تعریف کر کے چلے جاتے ہیں کہ مومن کو نماز کی ضرورت ہی نہیں لگتی ہے. اب خدا اس تعریف سے بھی بچائے اور لوگوں سے بھی آپ کو بچائے. اور آخری جو مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, اور جو کچھ بھی اللہ رزق دیتا ہے اس میں خرچ کرتے ہیں. اب جب خرچ کرتے ہیں تو اس میں صرف پیسہ ہی آپ کے ذہن میں نہیں آئے گا, پیسہ یعنی اللہ عقل دیتا ہے تو عقل بھی خرچ کرتے ہیں, اللہ شعور دیتا ہے تو شعور کو بھی خرچ کرتے ہیں, اللہ علم دیتا ہے علم کا رزق, تو علم رزق ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ ہوتا ہے نا, نہیں تھوڑا کم یقین آ رہا ہے. نہیں, اللہ کی طرف سے جو کچھ بھی ملے وہ سب رزق ہے. رزق جو لوگ فقط پیٹ ہی کو پوری زندگی سمجھتے ہیں ان کے لیے صرف کھانا ہی رزق ہے, لیکن آپ تو صرف پیٹ کو پورا وجود نہیں سمجھتے نا, آپ کے پاس دل بھی ہے, آپ کے پاس عقل بھی ہے, آپ کے پاس ذہن بھی ہے, ہے نا, شعور بھی ہے, دنیا تو جو کچھ بھی ہے. اور اگر اس میں یقین نہیں آ رہا ہو تو میں چند دعا کے جملے پڑھ لیں, آپ کو یقین آ جائے گا. ماہ رمضان تین مہینے پہلے گزرا ہے, ماہ رمضان کی رات کی اکثر دعاؤں میں, جو بڑی دعائیں اس میں بھی جو چھوٹی دعائیں اس میں بھی, اکثر دعاؤں میں ایک جملہ ہے, اللہم ارزقنا حج بیتک الحرام, اے میرے اللہ مجھے حج کا رزق دے. تو حج رزق ہوا یا نہیں؟ دعا ہے, امام سجاد علیہ السلام کی دعا ہے. دعا ہے وہ ہوتا ہے سب, ہماری معمولی چیز تھوڑی نہیں ہے. ایک صلوات پڑھیں تاکہ اور رزق بتاتے ہیں. رزق, حج رزق ہوا ہے.
एक बार कह लो बेटा, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं करो, चूंकि वैसे मेरी देर में शुरू हुई। एक बार जोर से कहो माशाल्लाह। चूंकि बच्चा था रिस्क के मफहूम को बढ़ाएं, वसी करें, क्योंकि वो लोग जो सिर्फ पेट के रिस्क को रिस्क समझते हैं तो उनकी बेचारे की हालत ऐसी हो जाती है। आपने अखबारों में कार्टून देखा है कि किसी का पेट बहुत बड़ा सा बना दिया और सर इतना छोटा सा ऊपर, देखा है पेट बड़ा सा और सर छोटा सा। तो जो लोग जहन का रिस्क नहीं चाहते, सिर्फ पेट ही का रिस्क चाहते हैं, तो उनकी हालत उसी कार्टून जैसी, पेट बड़ा है और सर इतना छोटा सा, चूंटी वाला सर। बाद लोग बेचारे मजलिस में भी आकर पेट वाला रिस्क लेके चले जाते हैं और जहन वाला रिस्क लेने के लिए बैठते ही नहीं। दोनों लेके जाओ, अल्लाह ने दोनों रिस्क दिया है, वही ये भी लेके जाओ वो भी लेके जाओ। और हर रिस्क लो, इल्म का रिस्क लो, हर रिस्क लो। अब ये एक बात और मुझे याद आई, कह देता हूं माफ कीजिएगा, मैं अपने उलमा और बरादरान से कहता हूं कि देखो, बाज लोग हैं 20-20 साल 10 साल 15 साल कुम में पढ़ते हैं, नजब में पढ़ते हैं, सीरिया में पढ़ते हैं और बहुत सारा इल्म का रिस्क उन्हें मिलता है। जाहिर है मासूम कुम के दरबार में होंगे तो रिस्क मिलेगा, अमीर उल मोमिनीन के दरबार में अगर होंगे और दिल से चाहेंगे, दुआ करें कि वो मरकज इल्म आबाद हो, दुआ करें इंशाल्लाह नजफ आबाद हो तो इल्म वहां मिलेगा। अब बाद लोग जाकर वहां जनाब जैनब की बारगाह में इल्म ले लेते हैं, सीरिया में नजफ में इल्म ले लेते हैं, कुम में इल्म ले लेते हैं, मशहद में इल्म ले लेते हैं, और वो सारा इल्म लेके अब कहा गया अब यहां पर आओ तो इल्म जो अल्लाह ने दिया है मिम्मा रज़क़नाहु युन्फिकून, जो अल्लाह ने तुम्हें रिस्क दिया है इल्म का उसमें से खर्च करो, तो बेचारे देखते कि नहीं, इल्म की बातें करेंगे तो कोई वाहवाह नहीं करेगा, इल्म की बातें करेंगे तो कोई मजलिस नहीं बुलाएगा, तो वही जाहिलों का तरीका अपनाना शुरू कर देते हैं। ये अच्छी बात नहीं है। अभी हमारे बहुत सारे खतीब हैं जो कुम भी नहीं गए, जो नजब भी नहीं गए, जो सीरिया भी नहीं गए, लेकिन जब मजलिस पढ़ते हैं तो उसके लिए मुतालिया करते हैं, मेहनत करते हैं, कोशिश करते हैं, अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे, है ना, अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे। इल्म हो और इल्म दिया जाए। ये क्या कि 20 साल तक इल्म लिया और सारा इल्म लेके उसका रिस्क बांट ही नहीं रहे हो, जब बांटोगे नहीं तो खुद ब खुद खत्म भी हो जाएगा। रिस्क का कानून यह है, रिस्क का कानून यह है कि अगर नहीं दोगे तो खत्म हो जाएगा, दे दोगे तो बढ़ना शुरू हो जाएगा। चाहे वो मादी रिस्क हो, चाहे वो रूहानी रिस्क हो, चाहे इल्म का रिस्क हो, चाहे अक्ल का रिस्क हो, जो लोग अपनी अक्ल को इस्तेमाल ही नहीं करते तो धीरे धीरे सेल्स जो है मरना शुरू हो जाते हैं, खत्म डेड होने शुरू हो जाते हैं, नहीं होता। तो इल्म जो भी मिले, जो भी रिस्क मिले वो दो। हज का भी रिस्क मिले तो हज का कुछ रिस्क ला के लोगों को दो। हज का रिस्क जमजम नहीं है, हज का रिस्क इब्राहिम का किरदार है। हज का रिस्क हाजरा का किरदार है, हज का रिस्क इस्माइल की कुर्बानी है, तस्लीम हो जाना, बाबा मेरे गले पर छुरी चला दो, हज का रिस्क है। और एक रिस्क और बताएं, रिस्क बहुत सारा जिक्र हुआ है लेकिन एक रिस्क और सुन ले, चूंकि मुहर्रम है, अल्लाहुम्मा रज़ुकना ज़ियारत अल हुसैन, अल्लाह ऐ मेरे अल्लाह मुझे इमाम हुसैन की ज़ियारत का रिस्क दे। तो इमाम हुसैन की ज़ियारत का रिस्क क्या है? इमाम हुसैन की ज़ियारत का रिस्क जाके ज़रीन को चूमना नहीं है, इमाम हुसैन की ज़ियारत का रिस्क ये है कि वहां से हुसैनियत लेके आओ, और जब हुसैनियत लेके आओ तो अपने पास समेट के ना रख लो, दूसरों तक भी पहुंचाओ, दूसरों तक पहुंचाओ। इसीलिए कहा जाता है कि जब हाजी आए तो उसके पास जाके बैठो, जब एक जायर आए तो उसके पास जाके बैठो, और वो भी ये समझे कि हम इसे क्या दें, रुमाल नहीं पकड़ा है, सिर्फ कपड़े सिर्फ फाड़ फाड़ के नहीं पकड़ा है, चलो वो भी दे दे, मसला नहीं है, है ना,
और टॉफियां खरीद खरीद के लाएं, चॉकलेटें वो दे दे बच्चों को, लेकिन ये सब कुछ देने के साथ साथ हबीब ने मज़ाहिर का किरदार भी दो, हुर का इरादा भी दो, मुस्लिम इब्न उसजा का आज़म भी दो, अबुल फजल अब्बास की वफादारी भी दो। ये रिस्क है, हसैनियत का रिस्क, हज का रिस्क। तो इस पूरी मजलिस में एक मतलब तो आप पकड़ ले अच्छे तरीके से, है क्या, कि रिस्क के मफहूम को बढ़ा दें, रिस्क को छोटा ना रहने दें, रिस्क के दायरे को तंग ना करें। रिस्क वक्त पिज्जा नहीं है, और रिस्क वक्त ये बोतल नहीं है जो आपको दी गई है, ये भी अल्लाह का दिया हुआ रिस्क है, लेकिन बड़ा रिस्क ढूंढे। बड़े लोग बड़ा रिस्क ढूंढे, मोमिन को बड़ा ही होना चाहिए, मोमिन छोटा नहीं रहना चाहिए। बड़े बने और बड़ा रिस्क ढूंढे, जब बड़ा रिस्क देंगे ढूंढेंगे, जब आपकी तलाश पड़ेगी तो देने वाले में कोई कमी नहीं है, देने वाला बखील भी नहीं है, देने वाला कंजूस भी नहीं है, देने वाला तो वो है जिसके लिए इमाम ज़मान ने दुआए सिता में फरमाया, वला तज़ीदु कसरतुल अता इल्ला जूदन व करमा। वो जब देता है तो देने से और बढ़ने लगता है, कम नहीं होता। क्या बढ़ता है? उसका जूद बढ़ता है, उसका करम बढ़ता है। तुम मांग के देखो, तुम्हारे मांगने से वो देने लगता है। मांग के तो देखो, देखिए दे रहा है, बारिश हो रही है नहीं, अच्छा ये पंखे की आवाज आवाज है। एक सलवात पढ़े आप लोग, जल्दी हम आगे बढ़ जाएं। फिर ये पांच सिफात बयान करने के बाद, माफ कीजिए मैंने ये बात दोहराई है, चूंकि इतना अहम मौजू इसलिए दोहरा दिया, और बात और सिफात आपको देखना है तो आप जाकर खुद ही ढूंढिएगा। सूरह मोमिनून की शुरू की आयतें पढ़ डालिएगा, बहुत मोमिनून है इसीलिए है। सूरह बकरा की शुरू की आयतें पढ़ डालिएगा, मोमिनून मुत्तकीन की सिफात वहां है। सूरह फुरकान की आखिर की आयतें पढ़ लीजिएगा, इबादुर रहमान की सिफात वहां बयान की गई है। वो इसलिए पढ़िएगा ताकि मालूम हो कि मोमिन की तारीफ हमारी नजरों में क्या है और अल्लाह की निगाह में क्या है। फिर हदीसों का तो बहुत बड़ा चैप्टर है, इंशाल्लाह वादा किया है वहां पर कि इंशाल्लाह कभी तौफीक हो तो पूरे 10 दिन जो है आइम्मा और रसूलुल्लाह की हदीसों के जरिए से मोमिन को पहचाना जाए, क्योंकि मोमिन को बहुत धोखा दिया जा रहा है। पहले इन बहसों की इतनी शायद जरूरत नहीं थी, क्योंकि पहले कोई धोखा नहीं दे रहा था। आज मोमिन जवानों को धोखा दिया जा रहा है, आज हमारे मोमिन नौजवान बच्चों को धोखा दिया जा रहा है। लिहाजा आज पहचानना जरूरी है कि मोमिन की तारीफ वाकई क्या है। और ये पांच सिफतें बयान करने के बाद कुरान कहता है उलाइक हुमुल मोमिनून हक्का, यही वो लोग हैं जो सच में मोमिन है। यानी इसके अलावा अगर कोई अपने आप को मोमिन कहे तो वो झूठा मोमिन है, सच में नहीं है। अब आपके जहनों में एक बात चल रही है, वो भी मैं वजाहत कर दूं, अगरचे आज ही एक क्लिप बना दी है लोगों ने, शायद कल आप लोगों बाद लोगों तक पहुंच जाए, लेकिन पता नहीं किसी तक पहुंचे ना पहुंचे, कि एक रवायतें और भी, और कई रवायत है, एक नहीं है, एक ही मतलब की कई रवायतें हैं कि कितना भी अमल कर लो, कितना भी रोजे रख लो, कितना भी इबादत कर लो, कितना रात रात जगो, कितना पूरी जिंदगी रोजे रखो, कितना खैरात कर लो, पहाड़ जैसे सोने भी अल्लाह की राह में खर्च कर दो और काबे का पर्दा पकड़े हुए तवाफ करते हुए तुम्हें कत्ल कर दिया जाए, तुम शहीद कर दिए जाओ, तो भी अगर तुम्हारे दिल में अली इब्न अबी तालिब की मोहब्बत नहीं है तो निजात नहीं, कबूल नहीं, कबूल नहीं है, तो मोमिन नहीं हुआ। क्योंकि अगर अमीरुल मोमिनीन की मोहब्बत नहीं है तो मोमिन ही नहीं हुआ, तो कबूल कहां होगा? क्योंकि अमीरुल मोमिनीन ने खुद ही फरमाया है, अमीरुल मोमिनीन ने खुद फरमाया कि लौ ज़रबतु खैशुमल मोमिन बिसैफी हादा अला अन युबग़ज़नी मा अबग़ज़नी, अगर मैं मोमिन की नाक पर तलवार से मारूं, नाक बिगाम है, पीठ में नहीं है, पीठ में मुक्का भी मार दे तो कुछ नहीं होगा, तलवार भी मारे इतनी बात नहीं होगी, नाक पे आप थोड़ी सी मार चोट लगाए इंसान बेचैन हो जाता है। और अमीरुल मोमिनीन ये नहीं कहे कि मैं हाथ से मारूं, लौ सरब जरब तो बेसैफी हाजा, मैं अपनी इस तलवार से मोमिन की नाक पे मारूं कि वो मुझसे दूर हो जाए, वो मुझसे बोझ करने लगे, तो मां अब गजनी, मोमिन कभी मुझसे बोझ नहीं कर सकता।
کبھی بھی نہیں، کبھی بھی نہیں کر سکتا. وَلَوْ سَبَبْتُ الْأَرْضَ بِجَمَّاتِهَا، بعض جگہ پہ ارض ہے بعض جگہ پہ دنیا ہے، وَلَوْ سَبَبْتُ الدُّنْيَا بِجَمَّاتِهَا عَلَى الْمُنَافِقِ عَلَىٰ يُحِبَّنِي، اور منافق کے اوپر میں پوری دنیا کا خزانہ اس کی جھولی میں ڈال دوں گی. لے یہ سب لے لے، یہ پوری دنیا لے لے، یہ پوری دنیا کا سارا خزانہ لے لے، لیکن تو مجھ سے محبت کر تو ما احبنی، وہ مجھ سے محبت نہیں کرے. منافق محبت نہیں کرے. اور پھر اس کے بعد فرماتے ہیں یہ نہج البلاغہ کی حکمت نمبر 44 میں ہے، بعض نہج البلاغہ میں 45 44، آپ کے پاس جو ہو چکے دو الگ الگ نسخے ہیں، نہیں مجھ سے محبت کرے گا. اور پھر اس کے بعد امیر المومنین یہ بھی فرماتے ہیں یہ اس لیے ہے چونکہ یہ فیصلہ تو رسول اللہ کر گئے ہیں کہ یا علی لا يحبك المنافق ولا يبغضك المؤمن، اے علی منافق کبھی تم سے محبت نہیں کرے گا اور مومن کبھی تم سے بغض نہیں کرے گا. اب کیا ہوا، بات پوری ہو گئی؟ نہ، ابھی بات پوری نہیں ہوئی. اب یہ حدیثیں کہتی ہیں، امیر المومنین کا کلام کہتا ہے کہ بغیر عشق امیر المومنین کے مومن نہیں. ادھر قرآن کے تک انما کے ساتھ مومن صرف یہی ہے، اس کے سوا انما کے معنی تو آپ سب جانتے ہیں نا، آیت اطہیر میں تو معلوم ہے کہ اس کے سوا کوئی نہیں. قرآن کہتا ہے انما المومنون، مومن صرف یہی ہے، اس کے سوا کوئی نہیں ہے. پھر پانچ صفتیں بتائیں، اللہ کا نام آئے تو دل لرز جائے، شوق پیدا ہو، عشق پیدا ہو، آیات الہی کی تلاوت ہو تو ایمان بڑھنے لگے، اللہ ہی پر صرف بھروسہ ہو، نمازوں کو قائم کرتا ہو، جو بھی اسے رزق دیا جائے سب میں وہ خرچ کرتا ہو. یہ پانچ صفتیں بیان کرنے کے بعد قرآن کہتا ہے یہی صرف مومن، اولئک هم المؤمنون حقا، حق میں سچ میں صرف یہی مومن ہے. اب کیا ہوا، حدیث یہ کہہ رہی ہے، روایت یہ کہہ رہی ہے، آیت یہ کہہ رہی ہے. اب دو طریقے ہو سکتے ہیں، کچھ لوگ کہ وہ ہم حدیث کو لے لیں گے آیت کو چھوڑ دیں گے، کچھ لوگ کہ آیت کو چھوڑ دیں گے حدیث کو لے لیں گے. یہ تو ٹکراؤ ہو گیا، یہ تو دین کو ٹکرا رہے ہو، یہ تو حدیث کو آیت سے ٹکرا رہے ہو، آیت کو حدیث سے ٹکرا رہے ہو. کیا یہ ممکن نہیں ہے کہ آیت کو بھی لے لو اور حدیث کو بھی لے لو؟ اگر آیت و حدیث دونوں کو لو گے تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ نتیجہ یہ نکلے گا کہ مومن وہی ہو سکتا ہے جس کے دل میں اہل بیت کی محبت ہے، لیکن اہل بیت کی محبت اسی کے دل میں صحیح ہو سکتی ہے جو نمازوں کو بھی قائم کرتا ہے، جو زکات بھی دیتا ہے، جو اللہ کے ذکر پہ خوش بھی ہو جاتا ہے، جو اللہ کی آیتوں کی تلاوت سنتا ہے تو اس کا ایمان بھی بڑھنے لگتا ہے، جو صرف اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے. یہ بالکل میتھمیٹیکل نتیجہ ہے، اس میں کوئی کمپلیکیشن نہیں ہے. قرآن کو اور اب دیکھیں مشکل کیا ہوتی ہے، ہمارے جوان بچے، ہمارے نوجوان کسی ایک ذاکر سے سنتے ہیں کہ مومن وہ ہے جو امیر المومنین کی فقط محبت کرتا ہو، اسے پکڑ کے لے کے چلے جاتے ہیں. دوسرے کسی ذاکر اور عالم سے سنتے ہیں کہ مومن وہ ہے جو نماز پڑھتا ہو، جو زکات دیتا ہو، جو رزق دیتا ہو، جو اللہ سے محبت کرتا ہو. اب یہ دو لوگ، ایک گروہ ادھر چلا جاتا ہے، ایک گروہ ادھر چلا جاتا ہے، اور دونوں کنفیوز. اس مجلس میں آتے ہیں تو کچھ اور سمجھ میں آتا ہے، دوسری مجلس میں چلے جاتے ہیں تو ان کو کچھ اور لگتا ہے، وہ مجلس سن کے وہاں بھی کنفیوز، یہ مجلس سن کے یہاں بھی کنفیوز. یہ کنفیوژن کی حالت سے نکالو بچوں کو. اے میرے ذاکرین، اے میرے علماء، اے میرے بزرگوں، میں ایک چھوٹا سا طالب علم فقط اتنا چھوٹا سا دل سے تقاضا کرتا ہوں کہ عام جوانوں کو کنفیوز نہ رہنے دو، دین کو اس طرح سے پیش نہ کرو کہ بچے کنفیوز ہوں، جوان کنفیوز ہوں. بعض لوگ بیچارے بوڑھے بھی ہو جائیں تب بھی وہی کنفیوژن کی حالت باقی رہے کہ مومن یہ ہے یا مومن وہ ہے. اس کی مجلس سنے تو کہ ہاں وہاں بھی اچھا لگا، اس کی مجلس سنے تو کہ وہاں بھی اچھا لگا، لیکن سب الگ سے کیا ہوا، کنفیوژن ہی رہا. تو ان سب کو ملا کر ایک اچھا نتیجہ لے لو کہ مومن وہ ہے جس میں ساری صفات موجود ہوں. یعنی اس طرح سمجھو کہ وہ بھی اچھا لگتا ہے، وہ بھی اچھا لگتا ہے. جو سچ میں مومن ہے اس کو ولایت امیر المومنین کی حدیث بھی اچھی لگے گی اور اسے قرآن کی آیتیں بھی اچھی لگیں گی، لیکن الگ الگ کر کے دیکھو گے تو تھوڑا اچھا لگے گا. جب اس کو سب کو ملا دو گے تو الگ الگ پھول دیکھو گے تو وہ اچھا لگے گا، لیکن پھولوں کا گلدستہ بنا دو گے تو زیادہ اچھا لگے گا. ایک ایسا گلدستہ بناؤ دین کا
جہاں پہ عشق امیر المومنین بھی ہو، نمازیں بھی ہوں، عبادتیں بھی ہو، تقویٰ بھی ہو، عبادت بھی ہو، خیرات بھی ہو، تو کتنا حسیر ہو جاتا ہے. کنفیوژن سے نکلنا، یہ مسئلہ حل کرے، یہ مسئلہ سب مل کے حل کرے، کنفیوز بن کے نہیں رہے. یہ کب ہوتا ہے؟ یہ اسی وقت ہوتا ہے، چونکہ یہ ساری باتیں میں نے اگرچہ موضوع سے تھوڑا ہٹ کے کی ہیں، لیکن یہ باتیں اسی وقت سمجھ میں آ سکتی ہیں. یہ وہی جب انسان جب تک مومن کی صحیح تعریف نہیں سمجھ لے گا، تب تک وہ زینبی تحریک کا حصہ بن ہی نہیں سکتا. بناتے ہی نہیں ہیں، بناتے ہی نہیں ہیں. آپ کہے کہ تبرک دے کہ ہم زینبی تحریک کا حصہ بن جائیں گے، تو تبرک بہت محترم ہے، لیکن تنہا تبرک کافی نہیں ہے. میں اپنی طرف سے پھر نہیں کہہ رہا ہوں، آپ نگاہیں آپ کی میں سمجھ جاتا ہوں کہ کس نگاہ سے دیکھ رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، دلیل بھی دے رہا ہوں. آپ کہ ہم ماڑا بنا دیں بڑا سا شاندار کافی ہے، کہ بہت اچھا کام کیا ہے، خدا جزائے خیر دے، خدا تمہاری نسلوں کو آباد رکھے، لیکن تنہا امام باڑا بنانا کافی نہیں ہے. کہ امام حسین علیہ السلام کے نام پہ اتنا خرچ کر دیں گے، تو خرچ کر دو، اچھی بات ہے، خدا تمہارے مال میں اور اضافہ کرے، تمہارے رزق میں اور اضافہ کرے، لیکن تنہا خرچ کرنا کافی نہیں ہے. مومن بننا پڑے گا، اتنا مومن، اور معمولی مومن میں نہیں، اتنا مومن بننا پڑے گا کہ حسین ابن علی کے ساتھ چل سکے. مکے والا مومن نہیں چاہیے کہ حج تو کر رہا ہے لیکن حسین ابن علی کے ساتھ نہیں آ رہا ہے، وہ کافر تھوڑی نہیں تھے. وہ جو مکے میں حج کر رہے تھے، حج کیسے چھوڑ دے، واجب حج ہے، اتنا سفر کر کے آئے، وہ کافر تھوڑی نہیں تھے. لیکن اتنے مومن بنو کہ حج چھوڑنا پڑے تو حج چھوڑ کر حسین ابن علی کے ساتھ. مکے والے مومن نہیں بنو، مدینے والے مومن نہیں بنو، ہے نا. مثال دوں تاکہ بات آپ کے لیے واضح ہو جائے. امام حسین نے دیکھا ایک خیمہ ہے، وہاں پہ سفر کر رہے تھے، بہت سارے لوگوں سے ملاقات ہوئی، ایک خیمہ لگا ہوا ہے. پوچھا کون ہے، تو کوئی جا کے دیکھ کے آیا، ایک بہت ہی مشہور شخصیت، میں اس کے بارے میں زیادہ بیان نہیں کروں گا، لیکن بہت اس کے اندر اتار چڑھاؤ ہے. آپ جا کے پڑھنا چاہیں تو پڑھ لیں گے، گوگل پہ سرچ کریں گے تو بھی وہاں مل جائے گا. عبید اللہ ابن حر جعفی، سنا ہوا ہے نام، عبید اللہ ابن حر جعفی، یہ حر نہیں، کوئی اور حر، اس کے باپ دوسرے تھے. بہت تاریخی شخصیت، بڑے ادلے بدلے کیے، بڑے اٹھل پھیر کیے، کبھی امیر المومنین کے مقابل میں لڑتا تھا، کبھی امیر المومنین کے ساتھ آ جاتا تھا، کبھی امام حسن کے سپاہی بن گیا، کبھی امام حسن کے مقابل میں آ گیا، کبھی مختار کے ساتھ آیا، پھر کبھی مختار سے لڑ پڑا، لشکر بنانے لگا، ہے نا، یہ سارا کام کرتا رہا. بار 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 تبدیل ہوا، کئی کئی بار تبدیل ہوا، لیکن تھا بہت جنگجو، جنگجو آدمی تھا، مشہور تھا. امام نے کہا، امام سے کسی نے آ کے بتایا یہ عبید اللہ ابن حر جوفی ہے، وہ معروف معروف انسان تھا، معمولی انسان نہیں تھا. تو امام نے اپنے کاروان میں سے حجاج ابن مسروق جوفی، اسی خاندان کے، قبیلہ ایک ہی تھا، اسی کا خاندان تھا، اسی کو بھیجا کہ تم آشنا لوگ ہو، جا کے اسے بتاؤ کہ میرے پاس آ جائے. حجاج ابن مسروق جوفی گئے اس کے پاس اور جا کے بتایا کہ معلوم ہے تجھے کس نے بلایا ہے؟ فرزند رسول اللہ نے بلایا، حسین ابن علی تجھے بلا رہے ہیں، زہرا کا لال تمہیں بلا رہا ہے، چلو. تو کہنے لگا کہ میں تو کوفے سے نکلا ہی اس لیے تھا کہ میں نے سنا تھا کہ حسین ابن علی آ رہے ہیں، میں اسی لیے نکلا تھا، میں نہیں چاہتا، مجھے نہیں لے جاؤ. چونکہ اتنی اس کو معرفت تھی کہ اگر میں چلا جاؤں گا اور سامنے حسین ابن علی کہیں گے تو انکار کرنا میرے لیے مشکل ہو جائے گا، مشکل ہو جائے گا، لہذا میں نہیں جاؤں گا، مجھے چھوڑو، میں نہیں جاتا. حجاج ابن مسروق جوفی واپس چلے آئے، آگے امام کو بتایا کہ وہ نہیں آ رہا، وہ ایسی باتیں کر رہا. اللہ اکبر، پھر حسین ابن علی خود اپنے خیمے سے نکلے اور نکل کے اس کے خیمے کی طرف بڑھنے لگے. یہ نہیں کہا کہ چھوڑو، جاتا ہے جہنم میں جانے دو، یہ ہم لوگوں کا کام ہے، کہتے جاؤ جس کو جہنم میں جانا ہے جا. امام تو آخری حد تک کوشش کرتے ہیں بچانے، امام وہی ہے جو آخری حد تک کوشش کر ڈالے، ہر ایک کو جہنم میں نہیں بھیجے،
अभी मैं बताता हूँ कि जुर्म कितना बड़ा है, उसके बाद भी इमाम कोशिश कर रहे हैं उससे अंदाजा लगाए। हम बड़ी आसानी से कहते हैं वो फलां फिरके का है, वो फलां है, वो फलां है, तो जाने दो, तो होगा नहीं कुछ। एक मरतबा हुसैन इब्ने अली को अपने लिए रोल मॉडल बना के देखो। कुछ लोग कहते हैं भाई हम तो आलिम हैं, जिसको जरूरत हो मेरे पास आए। फिर बाद में एक मुहावरा भी पढ़ देते हैं कि प्यासा कुएं के पास जाता है, तो कुआं बन के बैठे रहो, लेकिन जो दरिया जैसा होता है वो खुद प्यासों के पास जाता है। दरिया दरिया और कुएं में यही फर्क है, जो कुआं रहेगा वो कोई मेरे पास आए, जो दरिया होगा वो घूमते फिरते जहां जहां भी जरूरत पड़ेगी घूम घूम के जाके सबकी प्यास हो जाएगा। हुसैन कुआं नहीं है। हुसैन हिदायत का दरिया है। ये दरिया खुद ज़ुहैर कैन के पास चला गया और ज़ुहैर कैन को सैराब भी कर दिया है ना। ये दरिया खुद हुर को जाकर सैराब भी कर देता है। तो हुसैन इब्ने अली तो सबके लिए एक जैसे, सबको निजात देना चाहते हैं। ये सोच पैदा करें अजीजों कि जो भी मिले उसकी निजात की फिक्र में हो, उसे खाना दे, उसे पीना दे, ये सब मामूली चीजें, लेकिन अगर किसी को निजात दे दे। ये रसूलुल्लाह ने जब अमीरुल मोमिनीन को यमन भेजा था, क्योंकि कोई भी यमन के लोगों को मुसलमान नहीं कर पा रहा था, अमीरुल मोमिनीन को भेजा तो ये कह के भेजा गया है अली अगर तुम्हारे जरिए से किसी एक इंसान की हिदायत होती है तो हर उस चीज से ज्यादा बेहतर है जिस पर सूरज की रोशनी पड़ती है। तो हुसैन इब्ने अली खुद बैदुल्लाह इब्ने हुर्र नजफी के खेमे के पास चले गए और दरवाजे में दाखिल हुए, आवाज दी और दाखिल हुए, फौरन वो अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ और उठ के किनारे बैठ गया, पुराने किनारे खड़ा हो गया। हुसैन इब्ने अली को बुलाया, हाथों को चूमा और अपनी मसनत पर अपनी जगह पर इमाम को बिठाया, खुद किनारे बैठा और किनारे बैठ के कहता है कि इब्ने रसूलुल्लाह आपकी दाढ़ी के बाल बड़े सियाह दिख रहे हैं, खिजाब लगाया क्या? यह नेचुरल है यानी फितरी है। तो इमाम ने कहा नहीं, मेरी उम्र ज्यादा हो चुकी है, मैंने खिजाब लगाया हुआ है। फिर उसके बाद वो बातों को इधर उधर करना है, वजह समझ गए, वो नहीं चाहता था कि उस मौजू पर बात हो। इमाम ने कहा ये बातें छोड़ो, ये बताओ कि तुम्हारे गुनाह बहुत ज्यादा है, क्या तुम अपने गुनाहों की माफी चाहते हो? अल्लाह। और हुसैन इब्ने अली सिर्फ उबैदुल्लाह इब्ने हुर्र जौफी को ये नहीं कह रहे हैं, हुसैन इब्ने अली सन 61 हिजरी में खत्म नहीं हो गए माजल्ला। हुसैन इब्ने अली आज के भी बहुत सारे उबैदुल्लाह इब्ने हुर्र जौफी को कह रहे हैं कि तुम्हारे गुनाह ज्यादा है, क्या तुम निजात चाहते हो? कहा क्यों नहीं, हाँ हम निजात चाहते हैं। कहा अगर तुम गुनाह बता दूं, मैं एक बता दूं ताकि आपको अंदाजा हो कितने बड़े गुनाह के बाद भी इमाम उसको निजात देने गए। अल्लाह अकबर। एक गुनाह, बहुत सारे गुनाहों में से एक गुनाह यह है कि जंगे सिफीन में अमीरुल मोमिनीन के मुकाबले में जंग की है। अल्लाह इतना बड़ा गुनाह, सिर्फ बाबा के मुकाबले में जंग नहीं की है, वक्त के इमाम के मुकाबले में जंग की है, लेकिन इससे उसके गुनाह की बड़ाई नहीं देखें, बल्कि क्या देखें, हुसैन इब्ने अली के दिल की वसअत देखें। जनाब ज़ैनब के दिल की हालत तो कल मैंने आपको बयान कर दी ना, जरा हुसैन इब्ने अली के दिल की बड़ाई देखें, उसके गुनाह की बड़ाई नहीं, वो तो बहुत बड़ा गुनाह है। अमीरुल मोमिनीन के मुकाबले में जंग करना, इससे बड़ा गुनाह क्या होगा, वक्त के इमाम के मुकाबले में जंग करना। लेकिन हुसैन इब्ने अली सिर्फ 24 साल पहले जंग करने वाले को निजात नहीं दे रहे हैं, हुसैन इब्ने अली का दिल तो इतना बड़ा है कि आशूर के असर तक भी कोशिश करते हैं कि जो मेरे मुकाबले में अभी जंग करने आए हैं मैं उनको भी निजात दे दूं, खुतबा दे दे के निजात की कोशिश करते रहे। ये अली के लाल के दिल की बड़ाई थी, है ना। बस वक्त तमाम हो गया, मैं जल्दी इजाज़त को तमाम करता हूं, चीजों ये बात समझ में इसी तरह ताकि तहरीके ज़ैनबी समझ में आए, ये समझ लें कि कौन शरीक हो सकता है कौन शरीक नहीं हो सकता। ये बहुत वाज़े बात मैं अर्ज कर रहा हूं आपकी खिदमत में। कहा कि हाँ क्यों नहीं चाहते हैं, कहा फिर अगर तुम अपने गुनाहों से निजात चाहते हो, खुदा की कसम उस गुनाह से भी निजात मिल जाती है कि हुसैन इब्ने अली के साथ आ जाती। नहीं मिली, नमूना मौजूद है,
وہ حر جس نے لجام فرس پہ ہاتھ ڈالا تھا، وہ حر جس نے خیمے ہٹوائے تھے، کیا صرف چار دنوں بعد، کیا صرف چھ دنوں بعد اسی حر کو حسین ابن علی نے نجات نہیں دی؟ یہ تو 24 سال پرانی بات ہے، آگے تو دیکھے، لیکن شرط یہ ہے کہ راہ حسین ابن علی پر آئے۔ تو امام نے کیا کہا؟ امام نے کہا کہ تو میرے ساتھ چل، گناہوں کی معافی ہو جائے گی۔ تو اس نے تھوڑا سوچا کہ میں راستے میں ہوں، میں نے خاندان والوں کو بتایا نہیں ہے، میں نے اپنے بچوں کو خبر نہیں دی ہے، موبائل تو نہیں تھا کہ فون کر دے کہ میں جا رہا ہوں۔ یہ بہت آسان مسئلہ بھی نہیں ہے، آپ یہ نہ سمجھ لیں بڑا آسان ہے، ہم ہوتے تو فوراً کہتے ہیں۔ ہاں، یہاں پر انسان کا ایمان دیکھا جاتا ہے کس لیول پہ ہے ایمان کی۔ کسی کو خبر نہیں تھی، بیوی بچوں کو بتایا نہیں تھا، لوگ انتظار کر رہے تھے، اور بھی اس کو ذمہ داریاں تھیں، قبیلے کا بڑا انسان تھا، اس کے ذہن میں سب کچھ آیا، میں یہ، میری شخصیت یہ، میری بیوی بچے میرے انتظار میں، کہا مولا آنا تو چاہتا ہوں لیکن میں نہیں آ سکتا، لیکن آپ آئے ہیں تو یہ میری تلوار لے لیں اور یہ میرا گھوڑا لے لیں۔ تلوار گھوڑا سمجھ رہے ہیں؟ تلوار گھوڑا عرب کے ایک مسافر کے لیے ہر چیز سے زیادہ قیمتی ہے، سونے سے زیادہ قیمتی ہے، ہزاروں سکے سونے کے ہوں وہ اتنے قیمتی نہیں ہیں، تلوار قیمتی ہے، کیونکہ تلوار نہیں ہوگی اور گھوڑا نہیں ہوگا تو سکے کیسے بچیں گے، کوئی آگے لوٹ لے گا۔ تلوار سے دفاع کرنا ہے، گھوڑوں سے تیز رفتار چلنا ہے، اور اتنا تیز رفتار گھوڑا تھا کہ اس نے کہا بھی کہ میں ایسا گھوڑا ہے کہ آج تک میں نے جس کا بھی پیچھا کیا ہے پکڑ لیا ہے، اور کوئی بھی میرے پیچھے آیا ہے مجھے نہیں پکڑ پایا، اتنا اچھا گھوڑا۔ تو کوئی اتنا اچھا گھوڑا حسین ابن علی کو دے رہا ہے، اللہ اکبر۔ سمجھے عزیزو، اپنے زمانے کی سب سے تیز رفتار سواری دے رہا ہے کہ یہ گھوڑا لے لیجئے، یہ میری تلوار لے لیجئے، ٹھیک ہے میرا کچھ بھی ہو لیکن آپ کو تلوار بھی دیتا ہوں، آپ کو گھوڑا دیتا، لیکن میں نہیں آ پاؤں گا۔ تو جواب میں یہ تاریخی جملہ سنے کہ کون جناب زینب کی تحریک میں شریک ہو سکتا ہے، جواب میں حسین ابن علی نے اپنی طرف سے کچھ نہیں کہا، قرآن کی، سورہ کہف کی آیت کی تلاوت کی اور فرمایا ما کنتو متخذ المضلین عضدا، ہم گمراہوں کو اپنا قوت بازو نہیں بناتے، گمراہ نہیں چاہیے، گمراہ میرا قوت بازو نہیں بن سکتا، حسین ابن علی کے لشکر میں گمراہ نہیں آ سکتا، حسین ابن علی کی تحریک میں گمراہ شریک نہیں ہو سکتا۔ تو جب حسین ابن علی کی تحریک میں نہیں آ سکتا تو جناب زینب کی تحریک میں بھی نہیں آ سکتا، گمراہی کے ساتھ دھوکھا نہیں کھائیں، دھوکھے میں نہیں رہے عزیزو، حسینیت ہے ہی اس لیے تاکہ ہمارے جوانوں کو گمراہی سے نکالے۔ گمراہی سے نکلنے کا مزہ ہی اور ہے، اگر گمراہی سے نکلنے کا مزہ نہیں معلوم تو تھوڑی دیر یہاں سے اٹھ کے چلو حر کے پاس، ایک شب عاشور حر کے ساتھ گزارو، دیکھو حر کا وہاں سے نکلنے کا مزہ کیا ہے۔ اور یہ حسین ابن علی نے راستہ کھول دیا، کہا کہ نہیں آ سکتا۔ اب میں ایک تھوڑا سا سخت جملہ کہنے جا رہا ہوں، اس لیے کہہ رہا ہوں کہ سخت بات کبھی کبھی دل پہ جلدی اثر کر جاتی ہے، لیکن مجھے آپ معاف کریے گا۔ وہ اپنی بہترین تلوار دے رہا تھا، وہ اپنا بہترین گھوڑا دے رہا تھا، لیکن امام نے کہا کہ مجھے تیری تلوار نہیں چاہیے، مجھے تیرا گھوڑا نہیں چاہیے، مجھے تو تو چاہیے ہے، تو میرے ساتھ آ رہا ہے یا نہیں آ رہا ہے؟ آج بھی ہم کہیں اے میرے آقا، میں اپنی تقریر دے رہا ہوں، میں اپنی خطابت دے رہا ہوں، میں اپنی زبان آپ کے حوالے کر رہا ہوں، میں اپنی شاعری دے رہا ہوں، میں اپنا پیسہ دے رہا ہوں، میں تبرک بانٹ رہا ہوں، میں سب کچھ کر رہا ہوں، میں آپ کی مدد کرنا چاہتا ہوں، اگر گمراہی کے ساتھ ہے، اگر راہ حسین ابن علی پہ چل کے ہے، تو امام کہیں گے اگر اتنا نہیں بھی دے سکتے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، تم تو آگئے ہو نا، حبیب کیا لے کے آئے تھے، زہیر کیا لے کے آئے تھے، مسلم نے اسجا کیا لے کے آئے تھے، کہا تم آ گئے یہ ہمارے لیے کافی ہے، تم مجھے کچھ دو یا نہیں دو، میں لینے نہیں آیا ہوں، میں تو دینے تمہیں آیا ہوں، لیکن اگر گمراہی کے ساتھ کہ مولا میں تبرک دیتا ہوں، میں رادہ خانہ دیتا ہوں، میں گھر دیتا ہوں، میں سب کچھ دیتا ہوں، تو آج بھی 21ویں صدی میں بھی، 1443 ہجری میں بھی حسین ابن علی کا جواب یہی ہوگا کہ میں گمراہوں کو اپنا قوت بازو نہیں بنا سکتا۔ بس تمام ہو گئی۔
گمراہ حسین ابن علی کا قوت بازوی میں نہیں. یہ کسی کو پریشان کرنے کے لیے نہیں ہے, کسی کو تکلیف دینے کے لیے نہیں ہے, یہ صرف اس لیے ہے کہ اگر ہمارے بعض جوانوں اور نوجوانوں کو گمراہی کی طرف لے جایا جا رہا ہے مومن کی غلط تعریف کر کے, تو یہ سمجھ لیں کہ نہ حسین ابن علی قبول کریں گے نہ جناب زینب قبول کریں گے. قوت بازو نہیں بن سکتا. پھر قوت بازو کون بنے گا؟ قوت بازو تو جوان بھی بن جائے گا, قوت بازو تو وہب قلبی بن جائے گا جس کے پاس کچھ نہیں ہے. امام بہت شوق سے اپنا قوت بازو بنا لیں گے, امام عشق کے ساتھ اسے قوت بازو بنا لیں گے, امام اتنا زیادہ قوت بازو بنا لیں گے کہ امام کا سچ میں بازو بن جائے گا. اللہ اکبر, صرف قوت نہیں امام کا بازو بن جائے گا. کربلا کے مقتل میں صرف ابو الفضل عباس امام کا بازو نہیں تھے, صرف کربلا کا معجزہ ہی یہی ہے کہ کربلا میں وہب قلبی اور ابو الفضل عباس میں درجے کا فرق کتنا ہے؟ بہت زیادہ فرق ہے, برابر تو نہیں ہے. یہ علی کا لال ہے, یہ بچپن میں امامت اور اماموں کے درمیان میں پلا ہے. وہب قلبی ہے, ابھی ابھی نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں, کرسچن تھے, تو درجے کے اعتبار سے بہت فرق ہے. لیکن کربلا کا معجزہ یہ ہے کہ کربلا میں اتنے درجے کے فرق ہونے کے بعد کربلا میں سب ایک جیسے نظر آ رہے ہیں, ارادے میں, عزم میں, شوق میں, اثار میں, قربانی میں, شوق شہادت میں, عشق پروردگار میں, اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرنے میں, یہ کربلا کے سوا کہیں بھی نظر نہیں آیا. پوری تاریخ انسانیت اٹھا کے دیکھ لے کہ کہیں پر کچھ لوگ اکٹھا ہوئے ہوں اور سب ایک جیسے اتنے ہوں. اسی لیے امام حسین نے ایک تاریخی جملہ کہہ دیا, امام حسین ہمارے آپ کی طرح سے گفتگو نہیں کرتے. اگر امام حسین یہ کہیں گے کہ انی لا ارا اصحابا اوفا ولا اخیر من اصحابی, میں اپنے اصحاب سے بہتر کسی کے صحابی کو نہیں پہچانتا, یعنی امام کی نگاہ نے پورے تاریخ کے تمام اصحاب کو مطالعہ کیا, دیکھا ہے, اور سب کو دیکھنے کے بعد فرما رہے کہ ایسے صحابی کسی کے نہیں تھے. کیا رسول اللہ کے صحابی عظیم نہیں تھے؟ تھے, بہت ہی عظیم تھے. کیا امیر المومنین کے صحابی میں مالک اشتر جیسے, عمار جیسے لوگ نہیں تھے؟ وہ بہت ہی عظیم تھے, لیکن فرق یہ تھا کہ وہاں جہاں مالک اشتر تھے, جہاں عمار تھے, وہیں پہ مقابل میں تلوار لانے والے بھی تھے, وہیں اختلاف کرنے والے بھی تھے, وہیں لڑنے والے بھی تھے. لیکن کربلا کا معجزہ یہ ہے کہ کربلا میں تو سب علی اکبر نظر آ رہے ہیں, کربلا میں تو سب عباس نظر آ رہے ہیں, کربلا میں تو سبھی حبیب نظر آ رہے ہیں, اگرچہ ان کے درجات میں بہت فرق ہے. یہ کربلا کی تربیت تھی حسین ابن علی کی, اس تربیت کو جناب زینب نے آ کر تحریک بنایا. تحریک کیسے بنایا ہے اور تحریک کس لیے بنایا ہے انشاءاللہ آپ کی خدمت میں عرض کیا جائے گا. لیکن اس تحریک کو بنانے کے لیے علی کی بیٹی کو آج 12 محرم کو کوفے میں داخل ہونا پڑا. کوفے میں نہیں, کوفے کے بازار میں, کوفے کے بازار میں نہیں, کوفے کے بازار میں تماشائیوں کے درمیان علی کی بیٹی. اگر وقت تھوڑا زیادہ ہو گیا ہے تو میں تھوڑا مسائل کم کروں گا, لیکن پاس کے دنوں میں زیادہ پڑھوں گا انشاءاللہ. علی کی بیٹی کوفے کے بازاروں میں نظر آئے, وہ جو رات کی تاریکی میں بھی. اللہ جو گھروں سے باہر نہیں نکلا کرتے تھے, آج کے زمانے میں بڑی تبدیلیاں آ گئی ہیں لہذا شاید آج کے بچے اس کو سمجھ نہ پائے, لیکن یہاں پہ بہت سارے بزرگ موجود ہیں جن کو معلوم ہے کہ ان کی مائیں گھر سے کب نکلتی تھیں, شاید سال میں کبھی ایک آدھ بار نکل جائیں, محرم میں کسی ایک دن میں, یوں نہیں نکلا کرتی تھی. عام گھرانے کی, مومن گھرانے کی مائیں, اللہ اکبر, اہل بیت کے گھرانے کی زینب و ام کلثوم. آج کے زمانے میں لوگوں کو سمجھنا تھوڑا مشکل ہے دیدو, لیکن سمجھے. اللہ اکبر, کوفے کے بازار ہے وہ اس طرح سے کہ پورا مجمع عام ہے, اور صرف مجمع نہیں ہے بلکہ جناب زینب و ام کلثوم کے استقبال میں. اللہ اکبر, آپ کو پتا ہے شام غریبہ کے بعد کیا ہوا تھا؟ سب سے پہلے امام حسین اسلام کے سر کو جدا کیا اور لے کے فوراً کوفہ روانہ ہوئے, باقی سر بعد میں آئے.
اور باقی سر کربلا میں کوئی نوک نیزے پہ نہیں تھا، کہیں کسی تاریخ سے ثابت نہیں ہے، کربلا میں سر کاٹ کے بس روانہ کر دیا گیا، باقی سروں کو بعد میں روانہ کیا گیا، امام حسین السلام کے سر کو فوراً روانہ کیا گیا، چونکہ انہیں جا کر یہ پیش کرنا تھا کہ ہم جنگ کر چکے ہیں، وہ ملون یہ بتانا چاہتے تھے کہ ہم جنگ جیت چکے ہیں معذور تھا، اس لیے فوراً بھیج دیا۔ تو کربلا میں شام غریبہ میں جناب زینب نے بھائی کے سر کو نہیں دیکھا، فقط لاشا دیکھا، 11 محرم کو فقط بھائی کا لاشا دیکھا تھا، سر پر ہی فریاد بلند کی تھی مقطع الاعضاء، باوی آپ کے ہاتھ پیر کٹے ہوئے، اعضاء کٹے ہوئے، سر کٹا ہوا ہے، سر کا امامہ نہیں ہے، سر نہیں تھا عزیزو، بی بی نے یہ سوچا ہی نہیں تھا، اللہ اکبر، کہ جب کوفے میں داخل ہوں گے تو کوفے میں نوک نیزے پر بھائی کا سر، بالوں میں، چہرے پر، داڑھی پر خون بھی ہوگا، گرد سفر بھی ہوگی۔ تھوڑی دیر آپ کوفہ چلیں، تھوڑی دیر کوفے کے تماشائیوں میں نہیں جائیں گے، ایک مرتبہ جناب زینب کی حالت کو سمجھنے کے لیے کوفہ چلیں، کہ بی بی کوفے میں داخل ہو رہی ہیں، ادھر تماشائیوں کا مجمع ہے، اور تماشائیوں کے مجمع کے درمیان میں سے ادھر دربار سے ایک شور پپا ہوا، اور جب شور پپا ہوا تو کیا ہوا، نیزوں پہ سر لے کر چلے آ رہے ہیں لوگ، اور سب سے آگے آگے حسین ابن علی کے سر ہے، ابو الفضل عباس کے سر ہے، شبیہ رسول اللہ علی اکبر کے سر ہے۔ اس منظر کو دیکھ کر زینب کا دل خالی ہونے لگا، وہ بی بی جس نے کربلا میں بھی اپنے دل کو سنبھال لیا تھا، لیکن یہ بھائی کا سر دیکھ کر زینب سے دیکھا نہیں جا رہا ہے۔ جب بی بی کے دل کی یہ حالت ہوئی، ایک مرتبہ پیچھے مڑ کے پھر اور بیویوں کو دیکھا، حسین ابن علی کی جوان نوجوان بیٹیاں بھی ہیں، غیرت دار بیٹیاں، زینب کی نگاہیں فاطمہ بنت حسین تک گئی، جناب سکینہ تک گئی، جناب رقیہ تک گئی، یہ حسین ابن علی کی بیٹیاں تھیں۔ زینب کا دل تڑپنے لگا، پھر ایک مرتبہ بی بی نے خود کو سنبھالا، اور سنبھال کے سید سجاد کی طرف رخ کیا، وہ بی بی جو 11 محرم کو سید سجاد کو سنبھال کے آ گئی تھی، اب کوفے میں سید سجاد کی حالت دیکھی نہیں جاتی، بلکہ شعر ہے، اے میرے بھیا حسین آؤ ذرا سید سجاد کے دل کو سنبھالو، کہیں جان نہ نکل جائے، چونکہ کربلا میں تو زینب آ کے سنبھال چکی تھی، لیکن کوفے میں کیا کرتی، ہتھکڑیاں بیڑیاں، ادھر جناب زینب کا ہاتھ رسل سے بجا تھا، ادھر سید سجاد کے ہاتھ پیر بدے تھے، پھوپھی بھتیجے کے پاس نہیں آ سکتی تھی، بھتیجا پھوپھی کے پاس نہیں آ سکتا تھا، سلام ہو ان ہاتھوں پر جو ہتھکڑیوں میں بدے ہوئے تھے، اور سلام ہو ان نگاہوں پر جو کوئی پھوپھی کو دیکھ رہا تھا اور کوئی پھوپھی اپنے بھتیجے کو دیکھ رہی تھی۔ انا للہ و انا الیہ سیار الذین ظلموا فلینین قلبهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم حق محمد و آله الطاہرین۔ اب ذرا جا رہے ہیں، دیر ہو گئی ہے، لیکن ایک سورہ فاتحہ پڑھتے ہوئے ساتھ میں جائیں، ایک سورہ فاتحہ اور سورہ توحید کی تلاوت فرما کر شفا صلوات کے ساتھ۔ محمد شما صاحب کے والدین، زوجہ زائرہ بانو،